ऐसे धर्म कमाए उनके सब कन Oh,
Please.
نور ملتا ہے تو صرف شعور ملتا ہے، نور
نور ملتا ہے تو ضرور ملتا ہے، نور ملتا ہے تو حضور آپ کا نور اور ہے، دل کا نور اور ہے، آپ کا نور کافروں کی ہے لیکن دل کا نور جو ہے کہتے ہیں تاکہ سنوں کے دور خدا پر چلے کہتے ہیں تاکہ سمجھ نہیں آتی انسان کے درکار سے کیسی قیمتی چیز رکھیے اگر دنیا داروں کو پتہ چل جائے تو دنیا کے کام چھوڑ دے۔ اس طرح اللہ نے آڈر بچے رکھے ہیں، چونجے رکھے ہیں، لیکن اسے یہ ساتھ مرغی ہو تو اوپر بیٹھتی ہے، 21 دن بیٹھے پھر جانے دیتے ہیں، جانے دیتے ہیں اور یہ خدا کا بھی ہے نا، یعنی جو مرغی میں سایہ کرتے ہو نالے مضبوط ہوتے ہیں نالے چونجے دے ہوتے ہیں، کوئی نائے مائے ہو تو وہ آتے بندے ہو جاتے ہیں۔ مرغی بھی تابو پر بیٹھتی ہے تو ان کا آنا ہلاتی رہتی ہے، ان کا ہلاتی رہتی ہے اور چیک کرتی رہتی ہے تو دھندا بند ہو گیا، جب دھندا ہو رہا ہے تو وہ مرغی روزانہ باہر کر دیتی ہے۔